لاجواب آپ ہیں بے مثال آپ ہیں لاجواب آپ ہیں بے مثال آپ ہیں ثانی نہیں کوئی آپ کا صاحب جمال آپ ہیں صاحب جمال آپ ہیں لاجواب آپ ہیں بے مثال آپ ہیں ان کا چہرہ دیکھ کر شرما گئے شمس و قمر ان کا چہرہ دیکھ کر شرما گئے شمس و قمر شرما گئے شمس و قمر میرے حضور حسن میں اپنی مثال آپ حضور حسن میں اپنی مثال آپ ہے ثانی نہیں کوئی آپ کا صاحب جمال آپ ہے صاحب جمال آپ ہیں لاجواب آپ ہیں بے مثال آپ ہیں چمکی ہے ان کے نور سے ہر چیز کائنات کی چمکی ہے ان کے نور سے ہر چیز کائنات کی ہر چیز کائنات کی سراج منیر آپ ہیں فقید المثال آپ ہیں سراج منیر آپ ہیں فقید المثال آپ ہیں ثانی نہیں کوئی آپ کا صاحب جمال آپ ہیں صاحب جمال آپ ہیں لاجواب آپ